وزیر اطلاعات پنجاب عظما بخاری نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا ہاؤس اس وقت دہشت گردوں اور شرپسندوں کا اڈا بن چکا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ سے پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عظما بخاری کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنٹا پور دھمکیاں دیتے ہیں، انہوں نے دہشت گردوں والی زبان استعمال کی، ریاست کے خلاف ایسی زبان کسی صورت قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم صوبوں کو لڑانا نہیں چاہتے، خیبر پختونخوا بھی ہمارا صوبہ ہے، پنجاب نے ہمیشہ بڑے بھائیوں کا کردار ادا کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا ہاؤس کو دہشت گردوں کا مسکن نہیں بننے دیں گے، خیبر پختونخوا ہاؤس کو چلانے والوں کو اپنی پوزیشن واضح کرنا ہوگی۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD۔